جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم صدق الله العظيم. آج کی دنیا میں ہمارے اور آپ کے مذہب کو بہت کریٹیسائز کیا جاتا ہے، اس کی بڑی تنقید کی جاتی ہے، اس کی آواز ذرا تیز کرو، اس کی بڑی تنقید کی جاتی ہے ہیومن رائٹس کو لے کر کے، مانو ادھیکار، اور یہ کہا جاتا ہے کہ اسلام مانو ادھیکاروں کا ہنن کرتا ہے، کسی بھی سبھے سماج کو جو فنڈامنٹل رائٹس ملنے چاہیے اسلام وہ نہیں دیتا ہے، اور یہ بات اتنی چلائی جاتی ہے، اتنا اس کا پرچار پرسار کیا جاتا ہے کہ ایک طبقہ مسلمانوں میں سے ہی ایسا ہوتا ہے جو اس پروپیگنڈے کے نتیجے میں مذہب سے دور ہو جاتا ہے، اور بڑی تعداد اس میں ان لوگوں کی ہوتی ہے جو 25 سال سے لے کر کے 30-35 سال کی عمر کے بیچ کے ہوتے ہیں. دو وجہ اس کی ہوتی ہیں، پہلی چیز یہ ہے کہ وہ مذہب کو پڑھے ہوئے نہیں ہوتے ہیں. بھائی اگر آپ نے کوئی چیز نہیں پڑھی ہے، میں نے کوئی چیز نہیں پڑھی ہے، اور اس کے بارے میں آپ کو کوئی نگیٹو چیز بتائی جاتی ہے، تو یقیناً آپ اس سے بہت زیادہ متاثر ہو جائیں گے، چونکہ آپ نے پڑھا ہی نہیں ہے اس کے بارے میں. تو پہلی چیز یہ ہوتی ہے کہ ریلیجن کو آدمی پڑھتا نہیں ہے، اس لیے جو کرٹیسزم ہوتا ہے اس کا جواب نہیں دے پاتا ہے. اور دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ اگر پہلے نہیں پڑھا ہے تو بعد میں بھی پڑھنے کی کوشش نہیں کرتا ہے. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اس پرچار پرسار کے نتیجے میں ہماری کمیونٹی کا ایک طبقہ آئسولیٹ ہو جاتا ہے. اب دیکھو، میں جو بات کروں گا اب ایک یا دو دن، دنیا میں جو مانو ادھیکاروں کی چرچا کی جاتی ہے، آپ کے کانسٹیٹیوشن میں ہو، جو دنیا کا سب سے بڑا سمویدھان ہے، یا یونائٹڈ اسٹیٹ کا ہو، یا اس کے علاوہ یورپ کے بہت سارے ملکوں کا سمویدھان ہو، اور اس کو بھی چھوڑیے، یا پھر یونائٹڈ نیشن نے جو رولز بنائے ہیں مانو ادھیکاروں کو لے کر کے، چاہے ان کی چرچا ہو، آپ ان سب کو ایک طرف رکھیے، اور میں خطبے کا چرچا کروں گا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری خطبہ، لاسٹ سرمن آف پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، حجۃ الوداع کے موقع پر، جس خطبے کے چند دنوں کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما گئے. بڑی تعداد صحابہ کی تھی، کچھ لکھنے والے کہتے ہیں کہ 90,000 تھے، کچھ کہتے ہیں کہ 110,000 تھے، کچھ کہتے ہیں کہ 150,000 تھے. اور وہ کون لوگ تھے؟ انبیاء کے بعد کائنات کی سب سے افضل جماعت تھی. ہمارا یہ عقیدہ ہے، ذرا غور کریے گا، یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ جس نے ایک لمحے کے لیے بھی بحالت ایمان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کر لی، قیامت تک آنے والے سارے قطب، ابدال، صوفی، علماء، مفتی اس صحابی کی جوتے کی گرد کے برابر بھی نہیں ہوں گے، چونکہ وہ آنکھیں کسی کے پاس نہیں ہیں
جس جن آنکھوں نے اللہ کے رسول کا دیدار کیا چاہے ایک لمحے کے لیے، یہ علماء اہل سنت والجماعت کا متفقہ نظریہ ہے، اس میں کوئی کنفیوژن کسی کا نہیں ہے، سب یہی مانتے ہیں، چاہے وہ اتنی دیر کے لیے ہو جیسے آپ پلک جھپکتے ہو، بس شرط یہ ہے کہ ایمان کی حالت میں ہو، اور پھر اس صحابی کی موت بھی ایمان پر ہوئی ہو، بس اس سے بڑا افضل آدمی پھر نہیں ہو سکتا، وہ اس بشارت میں شامل ہو جائے گا جس کے بارے میں قرآن کہتا ہے کہ اللہ ان سے راضی ہو گیا اور یہ اللہ سے راضی ہو گئے. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ رضی اللہ عنہم، یہ صحابہ کا خاصہ ہے، کسی مولوی کے ساتھ نہیں لگایا جا سکتا. آپ رحمہ اللہ لگائیے، نور اللہ مرقدہ لگائیے، کتنا بڑا پیر ہو، اس کے نام کے آگے اس کے مرنے کے بعد رضی اللہ عنہ نہیں لگا سکتے، چونکہ اللہ نے اس کے بارے میں قرآن میں نہیں کہا ہے، صحابہ کے بارے میں کہا ہے، اور ایسا ویسا کہا ہے. اللہ نے فرمایا وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا، جس طرح مچھلی کے زندہ رہنے کے لیے پانی کا ہونا لازم ہے، اسی طرح اللہ کہتا ہے کہ صحابہ کے ساتھ تقوی کا ہونا لازم ہے. اگر صحابہ ہیں تو یہ مانو کہ وہ 100% متقی ہیں. وہ صحابہ کی جماعت تھی، ان کو دنیا میں اللہ کے رسول سے زیادہ محبوب کوئی نہیں تھا. بدر کا موقع تھا، مسلمان 313 تھے، اس وقت کے جتنے بڑے ہتھیار ہوا کرتے تھے، جو بھی ٹیکنالوجی رہی ہوگی، وہ تمام ٹیکنالوجی سے لیس مشرکین مکہ تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت کے پاس تو ہتھیار بھی نہیں تھے، پتھر لے کر کے صحابہ کھڑے ہوئے تھے. تو حضور نے پوچھا کہ بھئی ہم لڑ لیں گے ان لوگوں سے، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ یہ جو میری جماعت کے لوگ ہیں یہ ساتھ چھوڑ کے چلے جائیں. تو انصار صحابی کھڑے ہوئے اور کہنے لگے اللہ کے رسول، ہم موسیٰ کی امت نہیں ہے کہ اپنے نبی سے کہہ دے گی اذهب انت وربک فقاتلا انا هاهنا قاعدون، آپ حکم فرمائیے ہم آپ کے دائیں بھی لڑیں گے، بائیں بھی لڑیں گے، آگے بھی لڑیں گے، پیچھے بھی لڑیں گے، جہاں آپ کا پسینہ گرے گا وہاں ہم اپنا خون گرائیں گے. تو جب یہ دو تین تقریریں سنی حضور نے تو ان کو بڑی فرحت محسوس ہوئی اور پھر بدر کے لیے گئے. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ وہ جماعت ہے، اللہ کے رسول علیہ السلام آخری خطبہ دے رہے ہیں، قرآن کی آیت بھی اسی وقت نازل ہو رہی ہے، الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، دین بھی مکمل ہو گیا. اور صحابہ کو پتا ہے کہ اب یہ زیادہ دن ہمارے بیچ میں رہنے والے نہیں ہیں. آپ تصور کرو کہ وہ کس جوش و خروش کے ساتھ، کس محبت کے ساتھ، کس تعلق کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس آخری تقریر کو سن رہے ہوں گے. اور حضور ایک ایک بات کو 3 مرتبہ فرماتے تھے تاکہ کوئی کسی کو شک نہ رہے، بعد میں یہ نہ ہو کہ نہیں ایسا نہیں ایسا کہا تھا. ایک طرح ادھر 3 مرتبہ پہ، ادھر 3 مرتبہ پہ، ادھر 3 مرتبہ، ہر بات کو 3 مرتبہ ریپیٹ کرتے تھے، اور صحابہ کا مجمع تھا چاروں طرف. اس خطبے کو میں آپ کو سناتا ہوں، اس خطبے کو سنیے، اور دنیا میں جتنے فنڈامنٹل رائٹس پر، مانو ادھیکار پر، مہیلا سشکتی کرن پر، ویمن امپاورمنٹ پر، جتنے لاز بنے ہیں، قانون بنے ہیں، ان کو دیکھیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مانو ادھیکاروں کی جس لیول پر رکشا کی ہے دنیا میں آج تک کسی نے نہیں کی ہے. آپ خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اے لوگو، مسلمانوں کا ذکر نہیں ہے، اللہ کے رسول علیہ السلام صرف مسلمانوں کے نبی نہیں ہے، وہ رہتی دنیا تک آنے والی
قوم کو مخاطب کر کے اعلان کرتے ہیں، اے لوگوں سنو، تمہاری ماں بھی ایک ہے، تمہارا باپ بھی ایک ہے، اللہ نے تم کو ایک ماں سے ایک باپ سے پیدا کیا ہے، اس کے بعد تمہیں الگ الگ قبیلوں میں بانٹ دیا ہے، علاقوں میں بانٹ دیا ہے، الگ الگ برادریوں میں بانٹ دیا ہے، لیکن کان کھول کر سنو، کسی بھی لیول پر کمیونٹی کے اندر، قوم کے اندر کوئی ڈسکرمنیشن نہیں ہوگا، کوئی مت بھید نہیں ہوگا اور کوئی سپریورٹی نہیں ہوگی۔ یہ پہلا جز ہے اس تقریر کا۔ کیا مطلب؟ کوئی ڈسکرمنیشن نہیں ہوگا، کوئی سپریورٹی نہیں ہوگی۔ اب آپ اپنا کانسٹیٹیوشن دیکھیے، کہا جاتا ہے کہ سمویدھان میں جو مولک ادھیکار دیے گئے، رائٹ ٹو لائف ہے، رائٹ ٹو چوائس ہے، فریڈم آف ریلیجن ہے، رائٹ ٹو اسپیچ ہے، یہ سارے فنڈامنٹل رائٹس ہیں، اور یہ کہا جاتا ہے کہ ہر آدمی کو، ہر ناگرک کو دیا جانا ان کا سمویدھانک حق ہے۔ فریڈم آف اسپیچ ہے، آپ کچھ بھی بول سکتے ہیں، سرکار کا ورودھ کر سکتے ہیں، سرکار کے ورودھ سے دیش کا ورودھ نہیں ہوتا ہے۔ اب کانسٹیٹیوشن بھی کہتا ہے کہ سب جتنے لوگ ہیں سب برابر ہیں، سب کو سمان ادھیکار ملیں گے، کسی بھی لیول پر، کاسٹ کی بنیاد پر، ریلیجن کی بنیاد پر، کوئی بھی بنیاد پر لوگوں کے درمیان میں فرق نہیں کیا جائے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آج سے 1400 سال پہلے مسلمانوں سے اور اس وقت موجود صحابہ سے یہ کہتے ہیں کہ دیکھو، ڈسکرمنیشن مت کرنا، کسی کو سپیریئر مت سمجھنا، کوئی برادری کی بنیاد پر اعلیٰ ہو، کوئی خاندان کی بنیاد پر اپنے آپ کو افضل سمجھے۔ آپ یہ بتاؤ کہ اس روئے زمین پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی سے زیادہ کوئی افضل ہو سکتا ہے؟ حضور اپنی بیٹی سے کہتے ہیں، یا فاطمہ انقذی نفسک عن النار فانی لا اغنی عنک من اللہ شیئا، اے فاطمہ سنو، اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، تمہیں صرف اس بنیاد پر معاف نہیں کیا جائے گا کہ تم کائنات کے افضل ترین باپ کی بیٹی ہو، اللہ تم سے بھی سوال کرے گا۔ اپنے چچا سے کہا، یا عباس انقذی نفسک عن النار فانی لا اغنی عنک من اللہ شیئا، میں کچھ نہیں کر پاؤں گا، آپ نے خود اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچانا ہے۔ یہ کہہ سکتے تھے، بھائی میں نبی ہوں، میرا کنٹریبیوشن ہے اس قوم کے لیے، آپ میری آل اولاد کو اس سے مستثنا رکھیں گے؟ نوح علیہ السلام نے اللہ سے کہا تھا، ان کا بیٹا ایمان نہیں لایا تھا، تو کہنے لگے، اللہ میاں یہ تو میرا بیٹا ہے، تو قرآن نے کہا، وَلَا تُخَاطِبْنِي فِي الَّذِينَ ظَلَمُوا إِنَّهُمْ مُغْرَقُونَ، اے نوح آپ کا اگرچہ بیٹا ہو، اگر ہمارے نظام سے ٹکراتا ہے تو اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، چاہے وہ نبی کی اولاد ہو۔ ابراہیم علیہ السلام کہنے لگے کہ صاحب یہ تو میرے ابا ہیں، عراق کے سب سے بڑے بتوں کے ویاپاری تھے، آزر۔ قرآن کہتا ہے، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَا، ابراہیم علیہ السلام کہنے لگے کہ اے اللہ یہ تو میرا باپ ہے، تو کہا ٹھیک ہے، باپ ہوگا تمہارا، اگرچہ تم اس کی اولاد ہو، یہ تمہارا باپ ہے، لیکن اگر یہ ہمارے نظام سے ٹکرائے گا تو اس کا ٹھکانہ بھی جہنم کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ خدا کا نظام ہے، کبھی وہ کافر سے نبی کو پیدا کرتا ہے اور کبھی نبی سے کافر کو پیدا کرتا ہے۔ تو پہلا لاسٹ سرمن میں جو میسج دیا گیا تھا کہ کوئی ڈسکرمنیشن نہیں ہوگا، ہم جو برادریوں میں بٹے ہوئے ہیں، ہمارے ہاں تو اللہ کا فضل ہے، احسان ہے، کرم ہے کہ مسلمانوں میں پھر بھی اتنا برادری واد نہیں ہے جتنا دیگر اقوام کے اندر ہے۔
ایک گروپ آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس قریش کا، وہ کہنے لگے کہ صاحب ہم دین آپ سے سمجھنا چاہتے ہیں، سیکھنا چاہتے ہیں، ذرا غور سے سنیے گا، لیکن آپ کے پاس جو لوگ بیٹھے رہتے ہیں وہ سماج کے بہت سوشت ونچت پیڑت لوگ ہیں جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، تو ہم ان کے ساتھ میں بیٹھنا اپنے لیے اچھا نہیں سمجھتے ہیں. آپ ایک کام کریے، ہم سننا چاہتے ہیں، دین کو سیکھنا چاہتے ہیں، سمجھنا چاہتے ہیں، آپ ایک کام کریے، یا تو دو الگ الگ مجلسیں لگائیے، ایک مجلس لگے گی کس کے لیے؟ وی وی آئی پی لوگوں کے لیے، جو بڑے رویل فیملی سے آتے ہوں گے، پیسے والے لوگ ہوں گے، اور ایک مجلس لگے گی کس کے لیے؟ غریبوں کے لیے. دوسرا ایڈوائز انہوں نے کیا کہ اچھا اگر ایسا نہ ہو سکے تو ایسا کریے گا کہ جب ہم لوگ آیا کریں تو انہیں مجلس سے باہر کر دیا کریں. حضرت عمر کہنے لگے کہ صاحب مان لیجئے، کم سے کم اتمام حجت تو ہو جائے گا، کل یہ تو نہیں کہیں گے کہ اگر آپ ایسا کر دیتے تو ہم ایمان لے آتے. لیکن قرآن اسی وقت نازل ہوا اور جاہ و جلال کے ساتھ نازل ہوا اور فرمایا وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَا. کہا سنیے، کوئی دو مجلسیں نہیں لگائی جائیں گی، کسی کی چودراہٹ اللہ کو قبول نہیں ہے. آپ کا من چاہے تو اسلام لاؤ، نہ چاہے تو اسلام مت لاؤ. قرآن نے صاف کہا فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ إِنَّا أَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا أَحَاطَ بِهِمْ سُرَادِقُهَا. آپ کا دل چاہے ایمان نہ لانے کا مت لائیے، ہم نے کافروں کے لیے جہنم کی آگ کو تیار کیا ہوا ہے. اور حضور سے کہا گیا کوئی دو مجلسیں نہیں لگیں گی، کسی کو نہیں ہٹایا جائے گا، ان لوگوں کے ساتھ ہی آپ بیٹھیے جو رات و دن آپ کے ساتھ ہیں اور اللہ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے اس کی عبادت کرتے ہیں. قیامت تک کے لیے دروازوں کو بند کر دیا، ورنہ معلوم ہوتا دو مسجدیں ہوتی، ایک امیروں کی مسجد ہے، ایک غریبوں کی مسجد ہے. مسجد میں دو صفحے لگتی، رائٹ طرف جو ہے وہ امیر لوگ کھڑے ہوں گے، لیفٹ ہینڈ میں غریب لوگ کھڑے ہوں گے، یا آگے عمرا ہوں گے، پیچھے غرابہ ہوں گے. قرآن نے کہا کچھ نہیں، یہ آپ جائیے اپنے گھر میں رکھیے. آپ برادری کے نام پر بڑی اونچی اونچی آپ کی ناک رہتی ہے، اللہ کے نزدیک کسی برادری کی کوئی حیثیت نہیں. ایک بادشاہ اعلیٰ برادری کا محل میں رہنے والا اگر اللہ سے بغاوت کرتا ہے تو چوراہے پر رکشے پر سونے والا اللہ کی عبادت کرنے والا شخص اس سے ہزار نہیں کروڑ گنا زیادہ افضل ہے. کوئی چیز نہیں ہے. اب ایک چیز میں سنا کر کے ختم کرتا ہوں. آپ نے دیکھا ہوگا مسلمانوں کی پولیٹیکل پاورز کو ختم کرنے کے بعد اس ملک کے اندر ایک کیمپین چلایا گیا پسماندہ مسلمز کو لے کر کے، اور پسماندہ سمیلن کیے گئے آپ کے اس اسٹیٹ کے اندر الگ الگ جگہوں پر. اس کے پیچھے کی منشا وہی تھی، وہ برادری واد جس میں اتنی زیادہ ڈسکریمنیشن ہے کہ اگر کوئی کسی کے مندر میں چلا جاتا ہے تو مندر کو دھو دیا جاتا ہے، کوئی کسی کا پانی نہیں پی سکتا ہے، یہ اپر کاسٹ ہے، یہ شیڈول کاسٹ ہے، اتنا زیادہ ان کے اندر یہ چیزیں ہیں. تو ایک کوشش کی گئی کہ مسلمانوں کے درمیان بھی برادری کے نام پر فرق پیدا کیا جائے، اور اس میں جو پسماندہ مسلمس ہیں ان کو کھڑا کیا جائے اور یہ کہا جائے کہ آپ کے ساتھ میں اس ملک کے اندر بہت زیادہ انیائے ہوا ہے اس میں، اور پورا تنتر منتر اس میں لگا، کروڑوں روپے خرچ کیے گئے. ہم نے اس وقت ایک بات کہی کہ دیکھیے پورا مسلم بھارت کا پسماندہ ہے. آپ شکشا میں دیکھیے گا، کاروبار میں دیکھیے گا، کسی بھی لیول پر دیکھیں ہم سے بڑا پسماندہ تو کوئی نہیں ہے. سچر کمیٹی نے بھی اس کو ثابت کر دیا. لیکن مقصد کیا تھا؟ اس مقصد کو سمجھیے. مقصد پسماندہ مسلمانوں کا وکاس نہیں تھا، اگر ہونا ہوتا تو اب تک ہو چکا ہوتا.
مقصد یہ تھا کہ آپ کو برادری کے نام پر الگ الگ صفوں کے اندر کھڑا کر دینا تھا. یہ تو میرے مذہب کی طاقت ہے جس نے برادری واد کے اس نظام کو باوجود اس ملک کے اس ملک میں اتنا دنیا میں اور کہیں آپ کو اتنا نہیں ملے گا باوجود اس ملک کے اس کو پروان نہیں چڑھنے دیا. اور آپ تو اپنی مسجدوں کے اماموں کو دیکھیے گا, اگر آپ برادری پر ہی جائیے گا تو سب سے زیادہ شیڈول کاسٹ کے لوگ ہی امام ہوتے ہیں. ہمارے ہاں مدرسہ ہے, 600 طلبہ ہیں, شوال میں پڑھائی شروع ہوتی ہے, 2-3 اساتذہ بیٹھتے ہیں, کئی بچوں کا قرآن کریم سنتے ہیں, جو سب سے اچھا قرآن کریم پڑھتا ہے اس کو اٹھا کر کے پورے سال کے لیے امام بنا دیتے ہیں. اس سے تو نہیں پوچھتے بھائی تیری برادری کیا ہے, تمہارے پتا جی کیا کرتے ہیں, تم کس کاسٹ کے ہو, کہاں سے آتے ہو, کس کلچر سے آتے ہو, کچھ نہیں. وہ صرف ایک چیز دیکھتے ہیں کہ اللہ کا کلام کتنا عمدہ پڑھتا ہے. بس اگر وہ چیز ہے تو پورے سال کے لیے اس کو امام بنا دیتے ہیں. بڑے بڑے چودھری اس کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں. تو یہ آپ کے مذہب کی طاقت ہے. اور بتاؤ کتنا زبردست فنڈامنٹل رائٹس, کیا اللہ تعالیٰ گفتگو کر رہا ہے, حضور گفتگو کر رہا ہے, بتاؤ مانو ادھیکاروں کا کہاں ہنن ہو رہا ہے. اس لیے وہ لاسٹ سرمن جو تھا, آخری خطبہ حجۃ الوداع کا, اس کو ہم میں سے ہر ایک کو پڑھنا چاہیے, سمجھنا چاہیے اور لوگوں کے سامنے بولنا چاہیے اگر اس کا موقع آئے یا کوئی ڈبیٹ ہو. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.